أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. موجود سامعین حضرات، اللہ تبارک تعالی آپ کو، آپ کی آنے والی نسل کی نسلوں کو بالخصوص اس نسل کو جو خاموش نہیں ہو رہی، اللہ تعالیٰ ایسی مسجدیں اور ایسی محافلیں نصیب فرمائے. یہ ساؤنڈ والا بھائی کتنے بیٹھا ہوا ہے؟ جناب چشتی صاحب نے مجھے حکم کیا، قاری صاحب کا حکم تھا. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں کرسی پہ بیٹھنے کی معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ مجھے کرسی پہ نہیں بیٹھنا چاہیے. کسی مجبوری کی وجہ سے میں کرسی پہ بیٹھ گیا ہوں، اور یہ بندہ بھی اپنی مجبوری کی وجہ سے چل پھر رہا ہے. اگر بیٹھ جائے تو اچھی بات ہے. بارش ہو گئی، میری بات کو غور سے سنو. جس نے بولنا ہے بول لے، ایسے ہی نہ بولے جاؤ. اگر بولنا ہے تو یا رسول اللہ بولو. یہ بارش کی وجہ سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کام خراب ہو گیا، میں کہہ رہا ہوں ٹھیک ہو گیا. آپ خوش قسمت ہیں، رسول نگر کے رہنے والے ہیں. اللہ نے اس محفل کو اتنی قبولیت دی ہے کہ بارش کر کے آپ کو اپنے گھر میں بلایا. چاہیے یہ تھا کہ پہلے ہی اللہ کے گھر میں محفل کر لیتے تو ٹھیک تھا، لیکن اللہ نے کہا کہ اگر تم نے میرے محبوب کی باتیں کرنی ہیں تو آؤ میرے گھر میں آ جاؤ. آپ کو، ہم کو، سب کو اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر میں بلایا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کی آنے والی نسل کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرمائے. 30 منٹ کے لیے مجھے حکم ہوا ہے. 30 منٹ سے کم بھی ہو سکتے ہیں، زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. تو دروشی پڑھیے بلند آواز سے. ہم تھوڑی دیر کے لیے اپنی حاضری پیش کر کے آپ سے اجازت چاہیں گے. بلند آواز سے دروشی پڑھ لیجئے. بیٹا اس کا بیس تھوڑا سا کم کر دیں، ایکو بالکل صحیح ہے. دروشی پڑھیے بلند آواز سے. مائک لے لو. آپ نے ٹھیک کرنا ہے تو ہم نے شروع کرنا ہے. یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، یا کھلوتے ہو نا تو نال مخاطب ہے. تسی 30 منٹ یاد رکھنا، میں نو کوئی لالچ نہیں، میں حضور نو نعت سنا نہیں. آؤ مل جل کے ابتدا کر لے، آؤ نا، ارے آؤ نا، آؤ نا، مل جل
ابتدا کر لے دو گھڑی ذکر مصطفیٰ کر لے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اونچی بولو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میں نے کیوں کہا کہ اللہ نے اپنے گھر بلایا؟ سنیے کہ سخنور سخن والوں ہی سے بس تاج پاتے ہیں, سخنور سخن والوں ہی سے بس تاج پاتے ہیں, اور یہاں پر مالکان خلد خود تشریف لاتے ہیں, یہاں پر مالکان خلد خود تشریف لاتے ہیں, یہ ان کی مہربانی ہے, یہ ان کی مہربانی ہے کہ وہ تشریف لاتے ہیں, وگرنہ وہ فرشتوں کو تو اپنے گھر بلاتے ہیں. اجی بولو یا رسول, بولو بولو یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا رسول, یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ. افسوس کہ آپ نے آواز نہیں نکالی. اگر سننی ہو تو بولو, جی سنو تو نہ بولو. اور پیر سیال نے تو دسیا ہی ہے یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ. کچھ بولو یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ. اسی انہیں بندے چھانٹ لینے, سنی کون ہے؟ عقل کی حقیقت بھی مان دی نہیں, نالے قطب ہوئے نالے چور ہوئے, نالے نفی ہووے نالے آپ ہووے, نالے عاجزی تے سینہ زور ہووے. میں پتر آدم دا او سنوں نہیں مندا جو آدم زاد ہو کے آدم خون ہووے, او سنیو سردار نہیں ہو سکدا جو تو ہور ہووے پچھوں ہور ہووے بولے یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ. آواز آئی کچھ تے منگ, میں منگا میں منگا اسرائیل, اسرائیل جد آوے تے اس ویلے
میری سوچ مدینے چ گئی ہوئے اسرائیل جا دیا اس ویلے میری سوچ مدینے چ گئی ہوئے بستر عجز دے محل اندر کوٹھی خودی تکبر دی ٹئی ہوئے پھر میں قبر تے حشر تو نہیں ڈردا جے تار قلب دے ساز دی سہی ہوئے او مراں جدوں میں مراں جدوں سردار دا جی کر دے اے لاش شہر مدینے چ پئی ہوئے لاش شہر مدینے چ پئی ہوئے تے کہندی ہوئے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ اونچی بولو یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا نبی یا رسول اللہ یا حبیب اسرائیل میں موت تو نہیں ڈردا جو کچھ کھیڈنا کھیڈ دا ٹنگ جاوی جویں حکم تینوں اوویں کری یارا پاویں رنگ اندر پوندا بھنگ جاوی پر تینوں تیری پرواز دا واسطائی اک میری مراد نوں رنگ جاوی لے کے روح سردار دی اونے جس دم او جاندا جاندا مدینے چوں لگ جاوی جاندا جاندا مدینے چوں لگ جاوی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ نہ میں تخت منگا نہ میں تاج منگا میں منگ دیا مینو زر دے دے میں بے پری نکمی ہاں کھری کوئی نہیں کھا کے ترس سایاں مینو پر دے دے میں اٹھ کے پہنچ جاواں تیرے وچ قدماں ایسا وقت سایاں بختہ ور دے دے میں روز ویکھدی رواں سردار تینوں او مینو وچ مدینے دے گھر دے دے او مینو وچ مدینے دے گھر دے دے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ قاری صاحب اے اسی کیوں کر دے سب کچھ آخری ربائی اس بعد میں نعت پڑھنی کیوں کر دے کہ ہواں کتے غلام میں عربیاں دی اللہ تہاڈے آنسواں نوں سلامت رکھے ہواں کتے غلام میں عربیاں دی عربی کرن منظور بہار آ جائے اجڑ چار دی پھراں میں بدواں دے میرا گولیاں وچ شمار آ جائے تے چنگا پیر مدینے دے کتیاں دے میرے عشق تے ہور نکھارا دے ایسے نہیں سردار میں لواں ترنے او کملی والے نو میرے تے پیارا دے کملی والے نو میرے تے پیارا دے اونچی بولو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ
ਤੇ ਮੇਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੈ, ਯੂਰਪ ਯੂਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਰਬਾਂ ਚ ਮੇਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੈ। ਇਹ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮਹਿਫਲ ਦਾ ਉਨਵਾਨ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਇਹ ਪੜ੍ਹੋ, ਲਓ ਜੀ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ। ਰਾਖ ਦੋਸ਼ੇ ਨਬੀ ਬਲਗਲ ਉਲਾ ਬਿਕਮਾਲੇ, ਰਾਖ ਦੋਸ਼ੇ ਨਬੀ ਬਲਗਲ ਉਲਾ ਬਿਕਮਾਲੇ, ਹੈ ਉਨੀ ਕੇ ਦਮ ਸੇ ਯੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਕਸ਼ਫ ਤੁਜਾ ਬਜਮਾਲੇ। ਨਾਨਾ ਨਬੀ ਵਾਲਦ ਅਲੀ, ਅਲੀ ਵਾਲਦ ਅਲੀ, ਨਾਨਾ ਨਬੀ ਹਸਨ ਜਮੀ ਉਖਸਾਲੇਗੀ, ਯਾਨੀ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨ ਅਲੀ ਸੱਲੂ ਅਲੈਹੀ ਸੱਲੂ ਅਲੈਹੀ। ਕੁਝ ਮੈਂ ਸਖੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸ਼ਾਨ ਦੱਸਾਂ, ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਕੁਝ ਮੈਂ ਸਖੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸ਼ਾਨ ਦੱਸਾਂ। ਸੁਣੋ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਅਜ਼ੀਮ ਹਸਤੀ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਅਜ਼ੀਮ ਹਸਤੀ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਅਜ਼ੀਮ ਹਸਤੀ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਮਿਸਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਮਿਸਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਰਗਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਇਆ ਖਿਆਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਰਗਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਇਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਏ ਵਫਾ ਦਾ ਮਰਕਜ਼, ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਏ ਸਬਰ ਦਾ ਸਿਹਰਾ, ਰਸੂਲ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਫਖਰ ਕਰਦਾ, ਰਸੂਲ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਫਖਰ ਕਰਦਾ, ਹੁਸੈਨ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰਾ, ਰਸੂਲ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਫਖਰ ਕਰਦਾ, ਹੁਸੈਨ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰਾ, ਹੁਸੈਨ ਹੱਦੇ ਕਮਾਲ ਗਏ ਤੂੰ, ਹੁਸੈਨ ਹੱਦੇ ਕਮਾਲ ਗਏ ਤੂੰ, ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕਮਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਹੱਦੇ ਕਮਾਲ ਗਏ ਤੂੰ, ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕਮਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹੌਸਲਾ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹੌਸਲਾ ਹੈ, ਲੁਟਾ ਕੇ ਸਭ ਕੁਝ ਮਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਲੁਟਾ ਕੇ ਸਭ ਕੁਝ ਮਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਮਿਸਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਮਿਸਾਲ। ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਮਕਾਮ ਨਿਸ਼ਾਨ ਚ ਮੈਂ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪੜ੍ਹੋ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾਸ਼ੀ। ਵੈਸੇ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਆਲਮ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਸ ਆਲਮ ਨੇ ਆਉਣਾ ਅਗਰ ਉਹ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕਰਾਂਦਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲੈਣਾ। ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਾਤ ਚੋਂ ਇੱਕ ਨਾਤ ਹੈ। ਹਾਂ, ਹੁਸੈਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਾਤ ਚੋਂ ਇੱਕ ਨਾਤ ਹੈ। ਨਾਤ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤਾਰੀਫ, ਹੁਸੈਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਚੋਂ ਇੱਕ ਤਾਰੀਫ ਹੈ। ਸੁਣੀਏਗਾ, ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ ਤੇਰੇ, ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ ਤੇਰੇ, ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ ਤੇਰੇ, ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ ਤੇਰੇ, ਹੁਸੈਨ ਜਾ। ਅਗਰ ਕਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਕਹੋ ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ ਤੇ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ ਤੇ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ ਤੇ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਕਾ ਦੀਨ ਬਤਨ, ਖੁਦਾ ਕਾ ਦੀਨ ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ ਤੇ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ ਤੇ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਜਾਨ।
دین بچانا خدا کا دین بچانا حسین جانتے ہیں حسین جانتے ہیں تسی جنیا مرضی نیازا دے لو جنیا مرضی نیازا دے لو شیر سنو خدا کا دین بچانا حسین جانتے ہیں سر نیاز کٹانا سر نیاز کٹانا حسین جانتے ہیں حسین جانتے ہیں حسین جان بتا رہی ہے ہمیں یہ زمین کربلا بتا رہی ہے ہمیں یہ زمین کربلا کیا یزیدیت کو مٹانا یزیدیت کو مٹانا حسین جانتے ہیں حسین جانتے ہیں حسین جانتے ہیں حسین جان یہ کلام لمبا ہے میں نے پورا نہیں پڑھنا میرے 30 منٹ ہے آخری شعر سنیے قابل سماعت ہے قبلہ آپ نے کہا تھا مصائب پڑھو اس شعر میں سارا مصائب ہے سنو غور سے کہ غمِ حسین میں آنکھوں سے اشک جاری ہیں غمِ حسین میں آنکھوں سے اشک جاری ہے کون ان کا دیوانہ کون ان کا دیوانہ حسین جانتے ہیں ہے کون ان کا دیوانہ حسین ان کا دیوانہ حسین جانتے ہیں حسین جان کوئی پتہ نہیں میں تو یہ پتا حسین جانتے ہیں حسین جانتے ہیں حسین جان کسے نو فطرت فرشتے دا پتا ہو تانوں تے پتا ہے اے شعر ہی تہاڈے واسطے پڑھنا نہیں تے میں چھڑ دیتا سی دیارے نور بسانا دیارِ نور بسانا حسین جانتے ہیں حسین جانتے ہیں حسین جانتے ہیں قاری صاحب اگر خدا سے ملنا تو پھر حسین سے مل اگر خدا سے ملنا تو پھر حسین سے مل تمہیں خدا سے ملنا تمہیں خدا سے ملنا حسین جانتے ہیں تمہیں خدا سے ملنا او بولو تمہیں خدا سے ملنا حسین جانتے ہیں
یزیدیت، کیونکہ رموز عشق الہی حسین کا سجدہ، رموز عشق الہی حسین کا سجدہ، قاری صاحب یزیدیت کی تباہی حسین کا سجدہ، حسین جان۔ ایک فرشتہ تھا جس کا نام فطرس تھا، جلدی میں بتاؤں گا، اس کے پر جل گئے تھے، اللہ تعالیٰ سے وہ معافی مانگتا رہا، حضور نے بس ایک دن کہا کہ تو حسین علیہ السلام کے جھولے کے ساتھ اپنے جسم کو مس کر، تیرے پر آ جائے گا، اس کو پر آ گئے، وہ پھر اڑا۔ بس آخری شعر اس کلام کا، قلم حسین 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 قلم حسین کا فطرس کو پر دیے، ورنہ بنا پلوں کے اڑانا حسین جانتے ہیں، بنا پلوں کے اڑانا، بنا پلوں کے اڑانا حسین جان، حسین جانتے ہیں ہے کون ان کا دیوانہ، ہے کون ان جو ان کا دیوانہ، ہاتھ کھڑا کرے، ہے کون ان کا دیوانہ، یہ سارے ان کا دیوانہ، غلام ان کا زمانہ، غلام ال کا زمانہ، حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں، حسین جان۔ مزہ آ گیا، واقعی رسول نگر ہے، میں خوش آمد نہیں کرتا، مسجد چ بیٹھا، اسی روز محفل پڑھ دیں، اسی روز محفل پڑھ دیں، اے واقعی رسول نگر ہے، تے جے اے واقعی رسول نگر ہے تے پھر حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں، حسین طویل کیسے کروں، کہا رسول نے سجدہ طویل کیسے کروں، کہا حسن نے کہ نانا، کہا حسن نے کہ نانا، حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں۔ ایک میں آپ کو نعت سنا رہا ہوں، یہ آپ نے دیا میرے والوں تو مینو تو پتا کہ میں ساری زندگی پڑھ لوں، ٹائم تو اڑ کو نہیں ہے، میں ٹائم دے وچ اودے حدود دے وچ نہ، حدود چ رہ کے پڑھ، اگو تہاڈی مرضی، تانوں ایک میں ویڈیو بھی کھاواں، میری گل سنو، میں کھلو گیا، گل سنو،
ایک تھانوں ویڈیو بھی کھانا ہے کہ اے ویڈیو میں تھانوں حشر دا ویڈیو بھی کھانا ہے کوئی نہیں ایسی گل تسی جدوں مرضی مینوں کہہ سکدے ہو کہ بیٹھ جاؤ ٹینشن نہیں لینا تساں وی ٹینشن نہیں لینا بولو اے کوو ٹینشن نہیں لینا نہیں نہیں سارے بولو ٹینشن ٹینشن پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں اٹینشن رہنا تے ٹینشن نہیں لینا اٹینشن رہنا اٹینشن رہنا ٹینشن نہیں لینی کیوں نہیں لینی میں تو دساں گا کیوں نہیں لینا کہ میں جانتا وچ روز حشر دے بڑا مشکل بچنا میرا میں جانتا وچ روز حشر دے بڑا مشکل بچنا میرا میری قدم قدم تے غلطی ہے پونا یار فرشتیاں کیڑا او مینوں مجرم اگر پیش کرے سن جتھے صدر دیوان دا ڈیرا سردار میں اس بہانے نا تک لے سا حضور دا چہرا سوال ہونگے جے دو دن حشر دے سوال ہونگے حامی ساڈے آمنا دے نال ہونگے اچھی بولو جے دو دن حشر دے سوال ہونگے او جے دو دن حشر دے سوال ہونگے بولو جے دو دن حشر دے سوال ہونگے حامی ساڈے آمنا دے نال ہونگے اچھی بولو جے دو دن حشر دے سوال ہونگے اچھا دو دن حشر دے سوال ہونگے ہمی ساڈے آمنا دے لال ہونگے چھ دو دن حشر دے سوال ہونگے ہمی ساڈے آمنا دے لال ہونگے کاری صاحب وقت نو بچاؤ جاؤ میں جلدی اس تو نہیں کر سکتا میں کدی اتنی جلدی نہیں کیتی سنو جدوں دے حشر دے سوال ہون گے ہم ساڈے آملا دلال ہون گے چشتی صاحب پھر کی ہوئے گا سنو جنتا چ جائے گی سوالی اپنی میں دساں گا جنتا چ جائے گی سوالی اپنی لیکن حضور نہیں چاہتے کہ میری سواری جائے وہ کہتے نے میرا کوئی غلام چاہتا جنتا چائے گی سواری اپنی کیویں جائے گی کیویں جائے گی اگے اگے حضرت بلال ہون گے بولو اگے اگے حضرت بلال ہون گے اچھی بولو اگے اگے حضرت بلال ہون گے اگے اگے حضرت بلال ہون گے ہمی ساڈے آمنا دے لال ہون گے اچھی بولو اگے اگے حضرت بلال ہون گے لو جی ٹائم میرا ختم ہو گیا قاری صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہو گیا لیکن آخری شعر سن لو اس واسطے کہ ٹینشن نہیں لینا آخری شعر اس واسطے نہیں ٹینشن لینی کہ جیڑے صدا پر دے درود نبی تے جیڑے صدا پر دے درود نبی تے جنتا چ مصطفیٰ دے نال ہون گے بولو جنتا چ مصطفیٰ دے نال ہون گے جنتا چ مصطفیٰ دے نال ہون گے بولو جنتا چ
نال ہون گے ہم ہی سد آمنا دے لال ہون گے